السلام علیکم، پول نیوز بلٹن میں خوش آمدید۔ کابل حملے کے باعث امریکی صدر کا طالبان سے مذاکرات معطل کرنے کا اعلان۔ ٹویٹ میں لکھا، افغان طالبان نے حملے کی ذمہ داری قبول کی، طالبان سیز فائر پر راضی نہیں تو مذاکرات کا فائدہ ہی نہیں۔ امریکی صدر نے طالبان رہنماؤں سے ملاقات بھی منسوخ کر دی۔ پاکستان، چین اور افغانستان میں مذاکرات کا تیسرا دور مکمل۔ اقتصادیات، رابطہ سازی، انسداد دہشت گردی پر اتفاق۔ مذاکرات کا آئندہ دور بیجنگ میں ہوگا۔ امن کے دشمن بھارت کا لائن اپ کنٹرول پر پھر خلاف ورزی۔ کوئرٹا سیکٹر پر بلا اشتعال فائرنگ، چار شہری زخمی۔ بھارتی ڈپٹی کمشنر کے دفتر خارجہ طلبی پاکستان کی وارننگ۔ منڈی باودین کے پریس کلب کے اراکین نے قادر آباد کا دورہ کیا، تفصیل اس رپورٹ۔ ڈسٹرکٹ پریس کلب منڈی باودین کے صدر شہزاد حسن چودھری، سرپرست اعلیٰ محمد یونس شاہد، ملک رؤف زبیر اور دیگر عہدیداران نے قادر آباد کا دورہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے قادر آباد کے صحافیوں عامر اقبال آرائی، محمد انور صاحب، محمد فاروق گجر اور دیگر سے ملاقات کی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے شہزاد حسن چودھری نے کہا کہ قادر آباد سمیت پورے ضلع سے ڈسٹرکٹ پریس کلب منڈی باودین میں صحافیوں کو نمائندگی دی جائے گی۔ قادر آباد کے صحافیوں نے شہزاد حسن چودھری اور ان کی ٹیم کی خدمات کو سراہا اور ڈسٹرکٹ پریس کلب منڈی باودین میں شمولیت کا اعلان کیا۔ سمندری سرحدوں کی محافظوں کو یاد کرنے کا دن، یوم پاک بحریہ آج منایا جا رہا ہے۔ ضرب آب پرومو جاری۔ سربراہ پاک بحریہ نے کہا، آپریشن سومنات میں بھارت کو بدترین شکست دی۔ دیر بالا کے تحصیل واڑی میں یوم دفاع جوش و خروش سے منایا گیا۔ اس حوالے سے پوری نیوز کے نمائندہ منیر زادہ آگاہ کر رہے ہیں۔ دیر بالا تحصیل واڑی میں یوم دفاع پاکستان پوری جوش و خروش کے ساتھ منایا گیا۔ اس سلسلے میں تحصیلی ایڈمنسٹریشن کے زیر اہتمام گورنمنٹ پولی ٹیکنک انسٹیٹیوٹ گراؤنڈ میں ایک پروقار تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں علاقے کی سیاسی و سماجی شخصیات سمیت مختلف اسکولوں کے بچوں نے شرکت کی اور بچوں نے ملی نغمے، نظمیں اور تقاریر پیش کر کے وطن سے محبت کا بھرپور اظہار کیا۔ اس موقع پر دیر لیویس کے چاقو چوبند دستے نے سلامی پیش کر کے قومی جھنڈا لہرایا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ایم پی اے صاحبزادہ ثناء اللہ، اسسٹنٹ کمشنر واڑی اسرار احمد نے کہا کہ ستمبر کے عظیم دن ہمیں ان شہداؤں کا یاد تازہ کرتی ہے جنہوں نے پیارے ملک کے خاطر جانوں کی نذرانے پیش کر کے دشمن کو شکست سے دوچار کیا تھا، اور اس دن کے مناسبت سے یہ عہد کرتے ہیں کہ پاکستان کی طرف سے میلی آنکھوں سے دیکھنے والوں سے نمٹنے کے لیے مین حیثیت القوم مقابلہ کریں گے اور دشمن ملک کے نافاق ایجنڈے کو خاک میں ملا دیں گے۔ جی، اور مقبوضہ وادی کشمیر میں لاک ڈاؤن کا 35واں دن، بھارتی سرکار کی غنڈی ظلم کی ہر حد پار کرنے لگی۔ کوٹلی شہر شہید چوک گلستان پلازا میں دکان آگ کے لپیٹ میں، احسان علی صدیقی آگاہ کر رہے ہیں۔ میں ہوں احسان علی صدیقی، نمائندہ خصوصی پول نیوز کوٹلی آزاد کشمیر۔ کوٹلی شہر شہید چوک گلستان پلازا میں شدید آگ نے فرنیچر مارکیٹ کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ تاجروں کا لاکھوں کروڑوں کا سامان جل کر خاک سر ہو گیا۔ لاکھ کوششوں کے بعد بھی آگ پر قابو نہ پایا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے ضیاء الدین کے والدین کی ملاقات، عثمان بزدار کی انصاف دلانے کی یقین دہانی۔ رائیون ڈولفن پولیس کی کاروائی، چرس اور اپیم کی بھاری مقدار برآمد۔ قربان علی ڈلون کی اس رپورٹ میں تفصیل زیادہ کر رہے ہیں۔ جی ناظرین، رائیون ڈولفن پولیس کی بہت بڑی کاروائی۔ ڈولفن پولیس نے بڑی مقدار میں چرس اور افیون برآمد کر لی۔
डॉल्फर पुलिस ने दो कार सवारों को चेकिंग के लिए रोका। दौरान चेकिंग चरस और अफ्यून की भारी मकदार बरामद। डॉल्फर पुलिस ने दो मुजरमों को पकड़कर थाने मुंतकिल कर दिया। पुलिस मजीद तफ्तीश कर रही है। अहले इलाका का SHO को खराज तहसीन। कुरबान अली ढिल्लों, पोल न्यूज़, नुमाइंदा खसूसी रायवेंड। और अजीम लेग स्पिनर और लेजेंड क्रिकेटर अब्दुल कादिर की नमाज जनाजा लाहौर में अदा किया। नमाज जनाजा में हेड कोच मिसबाह उल हक, सरफराज और दीगर खिलाड़ी शरीक। आज के लिए इतना ही। मजीद खबरों और हेडलाइन के लिए हमारे साथ रहिए पोल न्यूज़।